बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं अब्दुल सत्तार, आप अलग न्यूज़ देख रहे हैं। पंजाब में कॉलेज में लड़की से मुबैना ज़्यादती का जो मामला है वो तूल पकड़ता जा रहा है। और ये मामला है क्या, ये तमाम तर हक़ाइक़ जो आपके सामने मीडिया पर इस वक्त आ रहे हैं उनमें कितनी सदाकत है, और कुछ हक़ाइक़ हमारे पास भी हैं वो भी हम आपके सामने रखेंगे। लेकिन उससे पहले आपसे दरख्वास्त है, चैनल को सब्सक्राइब करें, सब्सक्राइब करने के साथ साथ घंटी ज़रूर बजा दीजिएगा। पंजाब कॉलेज के तलबा के मुताबिक अब ये जो बात की जा रही है, ये इनका जो सोर्स है वो पंजाब के स्टूडेंट्स हैं। वो ये कहते हैं कि पंजाब कॉलेज गुलबर्ग कैंपस में चंद रोज़ पहले की ये बात है कि एक तालिबा के साथ मुबैना ज़्यादती का केस उस वक्त सामने आया जब इंटरमीडिएट की एक टीचर ने क्लासरूम में उस तालिबा का नाम लेकर उनके क्लास फेलोज से पूछा कि ये आ क्यों नहीं रही, ये गैर हाजिर क्यों हैं। तो उसके बाद फिर ये हुआ, क्लास फेलोज ने लड़की से रब्ता किया तो उसका जो नंबर था बंद था, और उसके बाद उन्होंने लड़की के वालिदैन से रब्ता करके अपनी साथी की खैरियत दरियाफ्त की। तो उसके वालिदैन ने रोते हुए बिलबिलाते हुए ये बताया कि उनकी बेटी के साथ गार्ड ने जिनसी ज़्यादती की है और वो आईसीयू में ज़ेर इलाज है। आप देखें, दरिंदगी की इंतहा और सफ़ाकियत की इंतहा के गार्ड जिसका काम तहफ़्फ़ुज़ देना होता है, गार्ड जो कि बाकायदा तौर पर तसव्वुर किया जाता है, और यहाँ एक जिनसी हवस और उसकी तस्कीन के लिए एक लड़की के साथ उसने जो किया वो यानी काबिल मुज़म्मत है, नाकाबिल बर्दाश्त है। इस जुर्म के इंकशाफ पर तालिबात में तशवीश की लहर दौड़ गई। ये मामला सिर्फ एक तालिबा का नहीं होता, पूरी फैमिलीज़ का होता है, और पूरी ज़िंदगी वो जिस कैफियत से उन लम्हात को बाकायदा तौर पर उन डरावनी चीज़ों को याद करके फ्लैशबैक में जा रही होती हैं, तो वो उनके लिए ट्रॉमा बन चुका होता है और पूरी ज़िंदगी लग जाती है उससे मूव ऑन करने में, और उसके वालिदैन। और उसके बाद आप देखें कि जो फैमिलीज़ जिनका वैसे ही ये होता है कि साहब अपनी जो भी लड़कियां हैं उनको एक हद तक तालीम याफ्ता रखना है, और जो दूसरी सबसे बड़ी वजह ये होती है तालीम न देने की, या पहली सबसे बड़ी वजह ये होती है कि इनके साथ अगर कोई ऐसा अमल जो कि हो गया तो फिर तो शर्मिंदगी का बायस होगा। और इससे पहले आपको याद है कि जो इस्लामिया यूनिवर्सिटी भावलपुर वाला वाक़या हुआ था, और उसके बाद बचा लिया गया जो भी उसमें मुलव्वस थे मुबैना तौर पर। अच्छा, इसके बाद हुआ ये कि इस वाक़े के ख़िलाफ़ तलबा ने आज कॉलेज के बाहर एहतजाजी मुज़ाहरा किया, और जिसमें कॉलेज के सिक्योरिटी गार्ड्स ने तालिबात पर तशद्दुद किया। अब देखें, मुज़ाहरे में भी जो गार्ड्स हैं वो तशद्दुद कर रहे हैं। इसके बाद पुलिस की भारी नफरी कैंपस के बाहर पहुंच गई और तालिबात से इस मामले पर मुज़ाकरात भी किए उन्होंने। और ये 13 अक्टूबर की बात है जब DIG ऑपरेशन की जानिब से जारी करदा बयान के मुताबिक निजी कॉलेज में सिक्योरिटी गार्ड की तालिबा से मुबैना ज़्यादती के अफसोसनाक वाक़े पर लाहौर पुलिस ने फौरी कार्रवाई करते हुए रूपोश मुलजिम को 10 घंटों में ढूंढ निकाला। और उसके बाद हम बाकायदा तौर पर ये सुनते रहे कि साहब देखें, मरियम नवाज शरीफ साहिबा की जो हुकूमत है वो कैसे फुर्ती में काम कर रही है। अच्छी बात है अगर आप काम कर रही हैं, और आपने यही कहा था कि ख़वातीन आपकी रेड लाइन है। सो ये काम अगर होते रहेंगे, और जो ये काम वैसे होना ही नहीं चाहिए था जो उनके साथ सफ़ाकियत और दरिंदगी हुई है, लेकिन उसके बावजूद भी अगर आपने उस बंदे को कि जिसने ये यानी घटिया तरीन, या आप जिसे कहें कि मकरूह फ़ेल अंजाम दिया, उसको आपने गिरफ़्तार किया, तो ये आपके क्रेडिट में एक चीज़ है जो कि आपको उसका क्रेडिट मिलना चाहिए, उस पुलिस को तो ज़रूर मिलना चाहिए। वाक़ई की इत्तला मिलते ही DIG ऑपरेशन फैसल कामरान की तश्कील करता खुसूसी टीम ने रूपोश सिक्योरिटी गार्ड को लाहौर के बाहर से हिरासत में ले लिया था। तो मतलब आप समझ ही सकते हैं कि लाहौर से बाहर जाने का एक ही मतलब कि वो फिर रूपोश ही था और भागना चाह रहा था। पुलिस की जानिब से आज दोबारा एक बयान में कहा गया है कि लाहौर पुलिस इस मामले पर कॉलेज इंतज़ामिया और तलबा से मुसलसल राबिते में है। कॉलेज के सिक्योरिटी अमले से तलबा की मुठभेड़ में चंद तलबा को मामूली चोटें आई हैं। कॉलेज इंतज़ामिया और तलबा की मदद से वाक़े के हक़ाइक़ जानने की कोशिश की जा रही है। एक ये
باقاعدہ آپ سرکولر دیکھ سکتے ہیں کہ سسپینشن آف رجسٹریشن سرٹیفکیٹ اور اس کے بعد پولیس کے مطابق کالج کے تمام کیمروں کی ریکارڈنگ بھی چیک کی گئی ہے، لیکن تاحال واقعے کی تصدیق نہیں ہو سکی ہے۔ تو وہ جو گارڈ ہوگا اسے اندازہ ہوگا اگر اس نے یہ کیا ہے تو کیمروں کی جو جگہیں ہیں اور عام طور پر جو کیمرے ہیں وہ پاکستان میں کس پھرتی سے کام کرتے ہیں یہ میں آپ اور ہم سب جانتے ہیں، اور مصلحتاً مصالحتاً ان کیمروں کو یا ان کی جو ریکارڈنگز ہوتی ہیں وہ دیا جاتا ہے یا پھر اڑا دیا جاتا ہے۔ یہ ہم باقاعدہ طور پر سن کر سن ہو گئے۔ مبینہ متاثرہ طالبہ اور اس کے خاندان کو ڈھونڈنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ بڑی بات ہے، بڑی بات ہے۔ آپ نے اس کے جو بھی اس ملزم کو آپ نے ڈھونڈ نکالا، لیکن وہ طالبہ کے جس کے ساتھ یہ واقعہ ہوا ہے آپ اس کو ڈھونڈ ہی نہیں سکیں۔ تو یہ کتنی شرم کی بات ہے، کتنی یعنی یہ بے حسی کی بات ہے، بے بسی کی بات ہے کہ آپ ڈھونڈ ہی نہیں سکیں متاثرہ طالبہ کو، مبینہ طور پر جو متاثرہ ہیں۔ یہ یعنی پھر تو اس کے بعد تو اندھیر نگری چوپٹ راج ہے جو کہ چلتا رہے گا۔ بہرحال تمام اسپتالوں کا ریکارڈ اور کالج سی سی ٹی وی ریکارڈنگ چیک کی جا چکی ہے۔ بڑی بات ہے، بڑی بات ہے۔ اسپتالوں کا آپ نے ریکارڈ چیک کر لیا اور وہ لڑکی زیر علاج ہے اپنے والدین کے بیان کے مطابق، اور اس کے بعد بھی آپ اس کو ڈھونڈ نہیں سکیں۔ تو میڈیا والے کسی بندے سے بات کرنے وہ آپ کو کنیکٹ کروا دے گا۔ ویسے تو آپ باقاعدہ طور پر جو پنجاب پولیس ہے وہ چاہت فتح علی خان کے ساتھ، وہ حارث رؤوف کے ساتھ، وہ شاداب خان کے ساتھ بڑا شوق ہوتا ہے نا کہ کیمروں میں، اور چاہت فتح علی خان ایک وقتہ بدو بدی، اور اس کے بعد پھر چاہت کے پیچھے پنجاب پولیس تھی، اور یہ کام باقاعدہ طور پر چاہت، بڑی بات ہے، اس کو تو آپ نے ڈھونڈ نکالا۔ لیکن یہاں ملزم کو آپ ڈھونڈ سکتے ہیں جو کہ روپوش تھا، ایک لڑکی اس کو آپ نہیں ڈھونڈ سکتے جو مبینہ طور پر متاثرہ ہے۔ یہ واقعے کی سیریسنس اور آپ کی جو کارکردگی ہے اس کا پول کھولنے کے لیے کافی چیزیں۔ بہرحال پولیس کے مطابق اب تک کسی مبینہ متاثرہ لڑکی کی نشاندہی نہیں ہو سکی ہے۔ طلباء سے مسلسل بات کی جا رہی ہے، ان کی جو دوستیں ہیں ان سے آپ پوچھ سکتے ہیں، جو کلاس فیلوز ہیں، جو باقاعدہ طور پر، اور اس شرط پر وہ ان کو بھی بتانا چاہیے، اس شرط پر کہ ان کا جو نام ہے وہ صیغہ راز میں رکھنا چاہیے پولیس کو، کیونکہ یہ ایک ایسا واقعہ ہے کہ پولیس کو یہ نہیں چاہیے کہ ان کی جو شناخت ہے یا ایسے واقعات میں جو شناخت ہے اس کو ظاہر کیا جائے، ایسا نہیں ہونا چاہیے۔ بہرحال پولیس کہتی ہے کہ ثبوت ملتے ہی فوراً قانونی کارروائی کا آغاز کر دیا جائے گا۔ اب یہ ہوا ہے کہ جو متعلقہ کالج ہے اس کی جو رجسٹریشن ہے وہ منسوخ کر دی گئی ہے۔ اب دیکھیں کتنے جو چراغ ہیں جو باقاعدہ طور پر یہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم نے آگے جا کر تعلیم حاصل کرنی ہے، پھلنا ہے، پھولنا ہے۔ تو پنجاب کالج گلبرگ کیمپس میں طالبہ کے ساتھ مبینہ زیادتی کے واقعے پر پنجاب حکومت نے کارروائی کرتے ہوئے مذکورہ کیمپس کی رجسٹریشن معطل کر دی ہے۔ اب اس پہ کیا کہا جائے، کیا کیا جائے؟ دیکھیں جو چور ہوتا ہے نا، چور، اس کو بند کر دینے سے چوری ختم نہیں ہوتی۔ ایک مائنڈ سیٹ گیم ہے۔ چوری تب ختم ہوگی جب آپ ایک تو جو چیزیں ہیں یعنی تمام تر افراد تک، یہ سمپل ہے، ایک یہ سمپل ہے۔ میں اس کے بعد بھی یہ کہتا ہوں، میں جسٹیفائی نہیں کر رہا چور کو یا اس چوری کو، اور کوئی بھی واقعہ ہو تو اس کے بعد لوگ کہتے ہیں کہ یار اس کو اتنا امیر کر دو یہ چوری کرے گی نا، میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا، یا اس کی جو ضرورت ہے وہ پوری ہو جائے، میں اس کو جسٹیفائی نہیں کر رہا۔ لیکن ایک مائنڈ سیٹ گیم بھی تو ہے نا کہ آپ لوگوں کو اس جانب راغب کریں، اس سوچ کی جانب تو راغب کریں کم از کم کہ وہ چوری چھوڑ دیں اور اپنی محنت اور جو وہ کرنا چاہتے ہیں وہ کریں۔ لیکن نہیں، آپ نے باقاعدہ طور پر لوگوں کو پیچھے لگا دیا ہے کہ لگے رہو لگے رہو لگے رہو، کرتے رہو۔ یہ جب ایسے ہی ہوگا تو اس کے بعد آپ نے رجسٹریشن معطل کر دی ہے، اور اس سے زیادہ نقصان ہوتا، یا پھر آپ اس لڑکی کو ڈھونڈ کے باقاعدہ طور پر تحقیقات کا آغاز کریں۔ اس میں کیا چلے جانا تھا؟ پورا کالج، اور یعنی کتنے گھر متاثر ہوئے ہوں گے، کتنی فیملیز متاثر ہوئی ہوں گی، اور کتنی لڑکیاں جو زیر تعلیم ہیں وہ متاثر ہوئی ہوں گی۔ لیکن خیر، آپ کو تو یعنی چاہیے ہی ہے کہ بس ہیڈ لائن بنوانی ہے، اور اس کے بعد جو ہوتا رہے وہ
چھوڑ دیجئے، یہ تو آپ کر رہے ہیں اس وقت۔ بہرحال صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات خود احتجاج کرنے والے طلباء کے پاس پہنچے اور انہیں یقین دہانی کروائی کہ وہ ان کے ساتھ ہیں۔ رجسٹریشن آپ نے معطل کر دی اور آپ کہہ رہے ہیں آپ ان کے ساتھ ہیں۔ صوبائی وزیر تعلیم نے ثبوت ڈیلیٹ کرنے والے اساتذہ کے خلاف یہ ضرور کرنا چاہیے، جو بھی اساتذہ اس میں ملوث ہیں، ثبوت حذف کر رہے ہیں، ڈیلیٹ کر رہے ہیں، تو ان کو تو آپ نے پہلے ہی پکڑنا ہے۔ پنجاب کالج کیمپس 10 کے تصادم میں ریسکیو، اہلکار اب تک 27 افراد کو ابتدائی طبی امداد فراہم کر چکے ہیں۔ تو یہ تمام تر صورتحال ہے۔ بہرحال یہ جو واقعہ ہو رہا ہے، اس کے بعد واقعہ ہو چکا ہے، اس کے بعد بھی پولیس یہ کہہ رہی کہ صاحب ہم اس متاثرہ مبینہ لڑکی کے پاس پہنچ ہی نہیں پائے ہیں۔ البتہ ہم نے جو مبینہ ملزم ہے اس کو گرفتار کر دیا۔ اس پولیس پہ میں شاداں ہوں، میں نازاں ہوں، میں خوش ہوں، اور اس پولیس کی کارکردگی پہ میں حیران بھی ہوں۔ اگلے ویلاگ میں پھر ملاقات ہوتی ہے۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔